من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایو یا کیوم السلام علیکم دوستو تسی ویکھ رہے ترہانہ ویلفیئر تے میں تہاڈا دوست محمد ساجد ترہانہ دوستو اج تہاڈے واسطے ایک غریب گھر ہے انہاں دی ویڈیو لے کے حاضر ہاں یہ دیکھن پہلے چینل نو سبسکرائب لازمی کرنا ہے اور اپنے دوستاں نو شیئر کرنا اور کوشش کرنی میری ٹیم دا حصہ بنن دی ممبر بنن دی تاکہ اس کار خیر اس کام نو تھوڑا اگے لے کے جا سکیے ایک بھائی ہے تے بچے تو چھوٹے ہی ہیں کافی زیادہ لاچار اور بیمار ہے ادھر اندھے کو پوچھتے دستے ہیں جو بھی مسئلہ مسائل ہے باقی نسب توفیق جو ہیلپ ہے امداد ہے وہ بھی کر لیں گے السلام علیکم کی حال ہے چاچا ٹھیک ہو خیریت ہے کی نام ہے تہاڈا نادر علی نظر علی مسئلہ ہے تہانوں اچھا یہ تو تہانوں کافی عرصہ تو بیماری ہے جی کیونکہ یہ ہالے تک کوئی علاج ولاج نہیں ہویا پیر سڑتے رہتے ہیں اس تو علاوہ اس علاوہ تو کوئی مسئلہ مسائل نہیں کتنے عرصے تو آٹھ تو دس سال ہو گئے سب یہ علاج کروایا تھی کوئی علاج نہیں کوئی بیماری ہے تو جڑا مسئلہ ہن پیراں دے تھلے کی لایا ہویا ہاتھ چیک کرا ناخن نوخن لا کے رکھے کرو ناخن جڑے ہیں نا لائے کرو زیادہ ودے جانے تے چنگے نہیں ہوندے مطلب کہ کوئی رپورٹ نہیں آ رہی ہن کام کم کر دے ہو کوئی نہ اچھا اس علاوہ کوئی نہیں کام کر سکتے بچے ٹوٹل کتنے تہاڈے کو میرے کو تر بچے تے دو بچیاں دو بیٹیاں بچہ ہے نا ایک ہاں کا ہے ایک تو دو بڑے اچھا اچھا چلو جی اللہ پاک تن سلامت رکھے میں کہ چلو اس کے کفیل دے ہی ہے اللہ پاک تن شفا دے وے اسی نہیں آندے بھی سانو کو مسئلہ ہوے ساڈی دعا اللہ پاک تن سے آ دے چل لوک ٹھیک ہے دوستو کوشش کرنی کہ اس کار خیر دے وچ اپنے دوستوں نو شیئر کرو اس ٹیم دا حصہ بنو تاکہ اس کام نو اسی اگے ودا چڑھا سکیے باقی جو بھی صورتحال ہے تہاڈے سامنے انہاں دا لائف سٹائل جو بھی سارا کچھ تہانوں دکھایا ہے انہاں دے حالات زندگی غریب لوگاں دی کیونکہ اللہ پاک ہی سہارا ہوندا ہے اور اللہ پاک صاحب نو سلامت رکھے سب نو سلامت رکھے ساڈی دعا ہے ملتے ہیں اگلی ویڈیو جیسا دے خدا حافظ